बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाजरीन, आज के इस वीडियो में मुहर्रमुल हराम का ऐसा वजीफा बताया जा रहा है जिसकी बरकत से आज हजारों फकीर करोड़ों पति हो चुके हैं और ऐशो इशरत और खुशहाली की जिंदगी बसर कर रहे हैं। ये दाता साहब और अल्लामा इकबाल का वजीफा है। इस वजीफे की बरकत से जो भी मांगोगे मिल जाएगा और मुकद्दर बदल जाएगा। नाज़रीन किराम, 1 से 10 मुहर्रम तक के अय्याम अकाबरीन आमिलीन यानी अमलियात करने वालों और मुजाहिदीन यानी मुजाहिदे करने वालों की निगाह में इस्लामी साल नौ के पहले माह मुबारका की ये तारीखें निहायत ही फजीलतों और बरकतों वाली हैं। अक्सर आमिलीन हजरात इन दिनों में अपने शागिर्दों को बड़े बड़े वजीफे करवाते हैं। इन बड़े वज़ाइफ में से एक वजीफा आपको बताने जा रहे हैं। जो शख्स आज ये वजीफा पढ़ लेगा, आज ये अमल कर लेगा, 40 दिन के चिले से ज्यादा उसको इसकी तासीर मिलेगी। एक शख्स 40 दिन तक पढ़ाई करता है और चिला करता है, जबकि दूसरा शख्स सिर्फ मुहर्रम के एक दिन ये पढ़ाई कर लेता है तो इसकी तासीर दूसरे शख्स की 40 दिन की पढ़ाई से ज्यादा है। 10 मुहर्रम से पहले पहले ये वजीफा आपकी तकदीर बदल देगा। जो भी आप चाहते हैं, जो भी आपकी ख्वाहिश है, जो भी आपकी हाजत है, अल्लाह तबारक व तआला आज के इस अमल की बरकत से आपकी हर एक दिली मुराद पूरी फरमाएगा। निहायत ही कीमती अमल बता रहा हूँ और इस साल का बड़ा अमल बता रहा हूँ। इस अमल को सिर्फ वही करेंगे जो लोग अपनी नस्लों को संवारना चाहते हैं, अपने मुकद्दर को संवारना चाहते हैं, अपनी तकदीर को संवारना चाहते हैं। सिर्फ एक दिन का अमल है और ये अमल करते ही इंसान को इसकी तासीर मिल जाती है, अपने अमल की ताकत मिल जाती है। तो इस अमल को करने वाला बंदा अपनी जुबाने हाल से अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में जो भी फरियाद करेगा तो शोहदाए करबो बला के मासूमीन के सदके से अल्लाह तबारक व तआला उसको अता फरमा देता है। लिहाजा मैं आपको आज के खासुल खास अमल का तरीका बता रहा हूँ, तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि इस बड़े अमल से मुकम्मल फायदा हासिल कर सकें। प्यारे नाज़रीन, जान लीजिए कि दीन इस्लाम के एक बड़े बुजुर्ग शेख मूसा गुजरे हैं। वो फरमाते हैं, उन्होंने बताया कि हम एक काफिले के साथ एक बहरी जहाज में सफर कर रहे थे, तो इस अमल की बरकत से गम तकलीफें परेशानियां किस तरह सिर्फ 1 मिनट में दूर हो जाती हैं और रिस्क की फरावानी, रिस्क की बारिश आपके घर में बरसना शुरू हो जाती है और आपका मुकद्दर संवर जाता है। जो गर्दिश के अय्याम और मुसीबत के दिन हैं ये खत्म हो जाते हैं और इस अमल की बरकत से ये ऐसे मिट जाती हैं जैसे जमीन के ऊपर पानी बरस जाए तो वो जमीन हरी भरी हो जाती है। इसी तरह आज के इस खास अमल से आपकी जिंदगी में भी हरियाली आ जाती है, आपको खुशहालियां मिल जाएंगी और इंशाल्लाह मुसीबतों से निजात मिल जाएगी। लिहाजा शेख मूसा फरमाते हैं कि जहाज में सफर कर रहे थे कि जहाज तूफान की जद में आ गया और ये तूफान कहरे खुदाबंदी बनकर हमारे जहाज को हिलाने लगा। और कहते हैं कि जहाज में मौजूद लोग ये यकीन कर बैठे कि चंद लम्हों के अंदर ये जहाज उलट कर डूब जाएगा और हम सब लुकमाए अजल बन जाएंगे, क्योंकि मुल्लाओं ने भी यह समझ लिया था कि इतने तुंदो तेज तूफान से कोई किस्मत वाला ही बच सकता है। शेख मूसा फरमाते हैं कि शदीद तूफान के आलम में मेरे ऊपर नींद का गलीबा तारी हो गया। चंद लम्हात के लिए गनूदगी तारी हुई तो मैंने देखा कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ ले आए और देखिए कि ये हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ कैसा अनमोल तोहफा है कि मुझे इस अमल को करते हुए इस कदर खुशी मिलती है कि ये अमल मैं खुद भी करता हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह इस अमल की मुझे बड़ी बड़ी बरकतें मिली हैं। इस अमल की बरकत से इंसान के हालात यूं तब्दील होते हैं कि कोई सोच भी नहीं सकता। इंसान का तसव्वुर भी वहां तक नहीं पहुंच पाता जहां से अल्लाह तबारक व तआला उसे रिज़्क़ की बारिश अता फरमाता है। कुछ मालूम नहीं पड़ता कि कहां कहां से लोग आकर इस अमल के करने वाले को इज्जत व एहतराम देते हैं। प्यारे नाज़रीन, यकीन कर लीजिए कि अगर आप ये अमल आज के दिन यानी मुहर्रमुल हराम के दिन कर लेते हैं तो आपकी नस्लें संवर जाएंगी। और नाज़रीन, जान लीजिए कि शेख मूसा बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे ख्वाब में तशरीफ लाए थे और मुझे हुक्म दिया कि तुम और तुम्हारे दोस्त और तुम्हारे साथी ये कलिमात पढ़ें, ये वजीफा पढ़ें। वो बताते हैं कि मैं बेदार हुआ और उसी तूफान की हालत में अपने तमाम दोस्तों को जमा किया और ये वजीफा शुरू कर दिया। अभी हमने इस वजीफा को सिर्फ 300 की तादाद में पढ़ा था, यानी ये कलिमा सिर्फ 300 मरतबा ही पढ़े थे
اور جب 300 کی یہ تعداد پوری ہوئی تو یکا یک طوفان تھم گیا اور ہمارا جہاز اور تمام مسافر پرسکون ہو گئے۔ پیارے ناظرین، شیخ موسیٰ فرماتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں جو بھی طوفان آئے، مصیبتوں کا جو بھی نہ تھمنے والا طوفان آئے، پریشانیاں کتنی بھی بڑی اور حاوی ہو چکی ہوں، پریشانیوں کا، مصیبتوں کا، دکھوں کا جو بھی نہ تھمنے والا طوفان آپ کی زندگی میں داخل ہو چکا ہے، اس وظیفے کی برکت سے وہ فوراً تھم جائے گا۔ شیخ صاحب فرماتے ہیں کہ بس 300 بار یہ کلمات پڑھنے کی دیر ہوئی کہ سمندر میں جو بھی طوفان تھا وہ ختم ہو گیا اور آسمان صاف ہو گیا۔ اور پھر شیخ صاحب فرماتے ہیں کہ اس عمل کو پھر ہم نے اپنی زندگی کا معمول رکھا اور بار بار اس عمل کو آزمایا، اور اس عمل کی برکت سے کبھی بھی ہماری زندگی میں دکھ، مصیبتیں اور پریشانیاں نہیں آتی۔ پیارے ناظرین، یہ نہایت ہی قیمتی عمل ہے۔ یہ عمل ہم نے جتنے بھی دوستوں کو دیا ہے، کبھی بھی کسی کو مایوسی نہیں ہوئی، لہٰذا آپ بھی اس عمل کو آج ہی کے دن کر لیجئے گا۔ یہاں یہ بات بھی جان لیجئے کہ آپ اس عمل کو دن کے کسی بھی حصے میں پڑھ سکتے ہیں، یعنی صبح، دوپہر یا شام، لیکن ایک بات کا خاص خیال رکھیں کہ آپ نے اس عمل کے دوران مکمل سکون اور خاموشی سے اس عمل کو سر انجام دینا ہے، اور اس عمل کے دوران کسی سے کوئی گفتگو نہیں کرنی۔ اس عمل کے اس قدر فضائل ہیں کہ ان تمام کو اس ویڈیو میں بیان کرنا ممکن نہیں۔ بس ایک آخری بات کر رہا ہوں کہ حضرت غوث اعظم رحمت اللہ علیہ، جو کہ تمام ولیوں کے روحانی سردار ہیں اور تمام ولیوں کی گردنوں پر جن کے قدم ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نہایت ہی مصیبت و علم میں گرفتار ہو گیا، نہایت ہی مصیبت میں گرفتار ہو گیا، تو اسی عمل کی برکت سے اسے اپنی پریشانی سے نجات ملی تھی۔ پیارے ناظرین، یہ عمل آپ اولاد کے لیے کریں، یعنی اگر آپ کے ہاں اولاد نہیں ہے تو اس عمل کی برکت سے اولاد مل جائے گی۔ اگر آپ کی اولاد نافرمان ہے تو اس کے لیے بھی یہ عمل کریں، انشاءاللہ فرمانبردار ہو جائے گی۔ اگر آپ کے گھر میں رزق کی تنگی ہے تو بھی یہ عمل کریں، انشاءاللہ رزق کی تنگی رزق کی خوشحالی میں بدل جائے گی۔ کوئی شخص قید میں ہے تو اس کے لیے بھی اس عمل کو کریں، قید سے رہائی مل جائے گی۔ اگر آپ کے گھر یا خاندان کا کوئی فرد نشہ کرتا ہے تو بھی یہی عمل ہے جس کی برکت سے وہ اس موذی عادت سے جان چھڑا پائے گا۔ میاں بیوی کے درمیان اختلافات ہیں یا گھریلو ناچاکی ہے تو یہ عمل کریں، انشاءاللہ اختلافات دور ہوں گے اور باہمی پیار اور محبت میں اضافہ ہوگا۔ کسی افسر کا دل موم کرنا چاہتے ہیں جو آپ کو تنگ کرتا ہو، کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا ہو اور آپ اس کو دور کرنا چاہتے ہوں، تعلیم کے میدان میں کوئی پریشانی ہو، کسی رشتہ دار کو منانا چاہتے ہوں، کسی سے اپنی بات منوانا چاہتے ہوں، کسی سے اپنا کوئی کام نکلوانا چاہتے ہوں، کسی جھوٹے اور مکار شخص سے جان چھڑوانا چاہتے ہوں، الغرض ہر مشکل اور پریشانی کے لیے یہ وظیفہ 10 محرم الحرام سے پہلے کرنا نہایت ہی خاص الخاص ہے۔ پیارے ناظرین، آئیے اب اس وظیفے کا طریقہ بھی جانتے ہیں کہ آپ نے سب سے پہلے وضو کر کے پاک و صاف و مطہر ہونا ہے، پھر قبلہ رخ ہو کر نہایت ادب و احترام سے بیٹھ جانا ہے اور اس درود پاک کو صرف 300 مرتبہ پڑھنا ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ شیخ موسیٰ شیخ غوث اعظم داتا علی حجویری اور علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ محرم کے اس خاص وظیفے کی برکت سے آپ کی مشکل فوراً حل ہو جائے گی، ہر دلی مراد فوراً حاصل ہو جائے گی۔ تو جان لیجئے کہ بڑی بڑی ہستیوں کا یہ مجرب عمل اور یہ درود پاک کون سا ہے، تو جان لیجئے کہ یہ درود پاک درود تنجینہ ہے۔ داتا صاحب حضور غوث اعظم کا پسندیدہ درود تنجینہ ہے۔ پیارے ناظرین، درود تنجینہ آپ کو انٹرنیٹ سے بھی مل جائے گا، لیکن میں یہاں اس کو پڑھ کر بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ اللہم صلی علی محمد صلاۃ تنجینا بہا من جمیع الاحوال والآفات وتقضی لنا بہا جمیع الحاجات وتطہرنا بہا من جمیع السیئات وترفعنا بہا عندک اعلی الدرجات وتبلغنا بہا اقصی الغایات من جمیع الخیرات فی الحیات وبعد الممات انک علی کل شیء قدیر۔ پیارے ناظرین، یہ درود پاک جو میں نے ابھی آپ کو بتایا، جب بھی پڑھا جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت جوش میں آ جاتی ہے اور انسان پر اللہ کی رحمتوں کا نزول ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ جی ہاں پیارے ناظرین، جب بھی آپ اس درود شریف کو پڑھیں، یعنی سال کے کسی بھی دن پڑھ سکتے ہیں، کبھی بھی پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی مصیبت میں پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی حاجت کے لیے پڑھ سکتے ہیں، مسجد میں یا گھر میں، دکان، کاروبار میں،
یا ملازمت کی جگہ میں کسی بھی جگہ پر پڑھ سکتے ہیں، لیکن جان لیجئے کہ محرم کے خاص ایام چل رہے ہیں تو ان کی نسبت سے آج ہی اس کو 300 مرتبہ پڑھ لیں، تاکہ سارا سال آپ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں، برکتوں اور خوشحالیوں کا نزول رہے۔ انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے آپ کے رزق میں خوب اضافہ ہوگا، یہاں تک کہ آپ دوسروں سے لینے والوں کے بجائے دوسروں کو روپیہ پیسہ مال و دولت دینے والے بن جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس عمل کو کرنے والے تمام بہن بھائیوں کی زندگیوں میں سے رنج و الم، مصائب اور بدحالیوں کے نکال کر اپنی رحمتوں، برکتوں اور خوشحالیوں کو داخل فرما دے۔ اس وظیفے کی اجازت عام ہے، لیکن اس وظیفے کو شروع کرنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے اور جس قدر ممکن ہو اپنے دوست، احباب، رشتہ داروں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔